अस्सलामु अलैकुम नाजरीन एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल सितारों की दुनिया। नाजरीन, आज मैं आपको बताने लगा हूँ वादी कालाश के बारे में। वादी कालाश जाने के लिए पहले चित्राल जाना पड़ता है, वहाँ से वादी अयून जाएंगे। वादी अयून में अपनी गाड़ी वहीं छोड़कर दूसरी गाड़ी किराए पर लेनी पड़ती है। इसकी वजह यह है कि वादी अयून से वादी कालाश तक रोड पथरीला यानी कच्चा और इंतहाई तंग और पुरखतर है। इस रोड पर सफर करना वहां के मकामी ड्राइवर्स के साथ ही महफूज है। वादी अयून में नाशपाती के काफी दरख्त हैं और यहाँ की नाशपाती बहुत ज्यादा मीठी है। हमने वादी अयून से वादी कालाश का सफर 3 घंटे में तय किया। वादी कालाश को हिंदू कुश के पहाड़ी सिलसिले में जनूब की तरफ वाक़िया है। वादी कालाश पाकिस्तान की खूबसूरत तरीन वादी है और इसे कोकाफ की परियों की वादी भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ की खवातीन के हुस्न के चर्चे दुनिया भर में आम हैं। नाजरीन, वादी कालाश 456 स्क्वायर किलोमीटर तक फैली हुई है। पहाड़ों के दरमियान में सतह समंदर से 5480 फुट की बुलंदी पर है। वादी कैलाश में 3 बड़े गांव हैं, रंबूर, बरीर और बम्बूरीत, और फिर इन गांव में छोटे छोटे देही इलाके हैं। कालाश कबीले की ज़बान कलाशा है। ये ज़बान संस्कृत और फारसी ज़बान का मजमुआ है। कालाश के लोग साल में 4 त्यौहार मनाते हैं, जिनमें 2 बड़े और 2 छोटे त्यौहार शामिल हैं, जिनमें चिलम जोशी, चोमोस और अचाओ शामिल हैं। यहाँ मोबाइल सर्विस सिर्फ टेलीनार काम करती है, दूसरी कोई सर्विस यहाँ पर काम नहीं करती। ताहम हमने बम्बोरीत गांव जाने का फैसला किया। ये वादी कालाश का सबसे बड़ा गांव है और चिलम जोशी का मरकजी त्यौहार भी यहीं होता है। यहाँ के लोग आज भी हंगामा आराई की जिंदगी से बहुत दूर हैं और पुरसकून अंदाज से जीने को तरजीह देते हैं। बम्बोरीत में एक म्यूजियम है जिसकी इमारत बहुत खूबसूरत है और इसमें दियार की लकड़ी का काम काफी ज्यादा है, जो इसकी खूबसूरती में निखार पैदा करती है, जबकि फलदार दरख्त भी काफी ज्यादा हैं। म्यूजियम में दाखिल होने की टिकट 50 रुपए मुकर्रर है। म्यूजियम के अंदर कालाश कबीले की तकरीबन 250 साल पुरानी सकाफती अशिया रखी गई हैं। सकाफती अशिया की तस्वीर और वीडियोस बनाने के लिए 200 रुपए का अलहदा टिकट मुकर्रर है। कालाश में अगर आपके साथ कोई मकामी शख्स मौजूद नहीं तो यहाँ के लोग आपको अपने घरों या इमारतों की तस्वीर और वीडियोस बनाने की इजाज़त नहीं देते। इसलिए हमने वहाँ की अहम शख्सियत आगा सिकंदर की मदद ली। आगा सिकंदर इंतहाई मिलनसार इंसान है और उनकी खूबी ये है कि उनके चेहरे पर हमेशा मुस्कुराहट रहती है और आगा सिकंदर ही की बदौलत हम वादी कैलाश देख पाए। इस इलाका में कैलाश कबीले का तकरीबन 500 साल पुराना कब्रिस्तान भी मौजूद है। आगा सिकंदर के मुताबिक इब्तदा में कैलाश कबीले की आबादी बहुत कम थी, इसलिए जब भी कोई फोत होता था तो उसके वोरसा खौफ की वजह से मैयत एक बॉक्स में रख कर यहाँ छोड़ जाते थे और मरने वाले की तमाम अशिया चाहे आम हो या खास मैयत के साथ छोड़ जाते थे। ये बहुत पुराना है, कम से कम 100-200 साल के है ना। तो उस टाइम यहाँ पे लोग बहुत कम होते थे, ठीक है, तो खौफ था, डर था, तो इसीलिए फिर ये जो था वो जो जब कोई फौत होता था ना तो उसको ले आते ताबूत में बंद करके रखना, वो जाके कोई घरों में छुप जाते थे लोग। वो दौर ऐसा था। फिर ऐसे ऐसे लोग ज़्यादा हो गया, फिर फौज आ गया, फिर दफनाना शुरू हो गया। अच्छा, ये जो पुरानी कब्रें में वो पड़ी हुई हैं, हड्डियाँ पड़ी हुई हैं, ये इन्हीं लोगों की हैं जो दफन किए गए थे यहाँ पर? जी जी, ये इन्हीं लोग। कहा जाता है कि इसकी वजह ये थी कि लोग डरते थे कि मैयत की अशिया घर में होने की वजह से उसकी रूह घर में आती है और उसके साथ बुरी रूहें भी घर का रास्ता देख लेती हैं। लेकिन अब मरने वाले के वरसा मैयत को कब्र में दफन करते हैं और मरने वाले के वरसा अब भी कब्र के ऊपर मरने वाले की चारपाई उल्टी करके रख देते हैं और उसके साथ तकिया वगैरह कब्र के ऊपर रख देते हैं। लेकिन कीमती अशिया
چتا وغیرہ نہیں رکھی جاتی۔ قبرستان کے پرانے حصے میں اس وقت کے باکس اب بھی بڑی تعداد میں موجود ہیں اور ان باکسز میں انسانی جسم کے مختلف حصوں کی ہڈیاں بھی موجود ہیں۔ قبرستان میں میوہ جات کے کافی درخت ہیں جن میں چلغوزہ کے کافی درخت موجود ہیں۔ کالاش کے متعلق مشہور ہے کہ یہاں بچہ پیدا ہو یا شادی اتنا خرچہ نہیں ہوتا جتنا کسی کے مرنے پر ہوتا ہے، کیونکہ مرنے والے کی میت کو 1 یا 2 دن کے لیے ایک کمیونٹی ہال میں رکھا جاتا ہے جہاں 3 گاؤں کے لوگ آتے ہیں اور یہاں جشن منایا جاتا ہے اور ان لوگوں کے لیے کھانے کا اہتمام کیا جاتا ہے جس کے لیے کافی جانور ذبح کیے جاتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ یہ جشن اس لیے منایا جاتا ہے کیونکہ ان لوگوں کا یہ عقیدہ ہے کہ مرنے والا اس مصائب سے بھری دنیا سے آزاد ہو کر ایک پرسکون زندگی کی طرف جا رہا ہے۔ وادی کالاش 2000 سال قدیم ایک سحر انگیز وادی ہے جو آج بھی اپنی منفرد ثقافت اور تہذیبی روایات کو ابھی تک سنبھالے ہوئے ہے۔ کالاش میں گھر اور دکانیں پتھر اور لکڑی سے تعمیر کیے جاتے ہیں، جبکہ چھتوں پر لکڑی کے اوپر چادر لگائی جاتی ہے تاکہ بارش کا پانی اور برف باری سے نقصان نہ پہنچے۔ گرمی کے موسم میں بھی موسم کافی ٹھنڈا ہوتا ہے، یہاں گرم کپڑوں کے بغیر نہیں رہا جا سکتا۔ یہاں قدیم زمانے کے کافی گھر اور گھروں میں قدیم اشیاء موجود ہیں اور عمر رسیدہ لوگوں سے بھی ہماری ملاقات ہوئی جن کی عمریں 100 سال سے زائد بتائی جاتی ہیں۔ کالاشی عورتیں لمبی اور کالے رنگ کی پوشاکیں پہنتی ہیں جو کہ خالص ہاتھوں سے تیار کردہ ہوتی ہیں اور یہ زیادہ تر کالے رنگ کا لباس پہننا پسند کرتی ہیں۔ اسی وجہ سے ان کو کالاش میں سیاہ پوش بھی کہتے ہیں۔ موتیوں سے بنے ہوئے ہار، جیولری اور سر پر کالاشی ٹوپی ان کا فخر ہے، جبکہ تہواروں پر مخصوص علاقائی رقص کر کے عبادت کرتے ہیں۔ تہواروں کے دوران رقص دیکھنے کے لیے باہر سے آئے مہمانوں کے لیے رقص کے مخصوص مقام کے ارد گرد جگہ مقرر کی جاتی ہے۔ وہاں سے ویڈیوز یا تصاویر بنانے کی اجازت ہوتی ہے، لیکن رقص کے اندر داخل ہونے کی کسی غیر مقامی باشندے کو اجازت نہیں ہوتی اور اس قانون کو توڑنے والے پر یہ لوگ حملہ کر کے تشدد کا نشانہ بنا سکتے ہیں، جبکہ غیر ملکیوں کے بیٹھنے کے لیے علیحدہ جگہ بنا کر وہاں پر کرسیاں لگائی جاتی ہیں۔ کالاش قبیلے کے رسم و رواج کے مطابق خواتین گھروں میں نہیں نہاتی بلکہ بمبوریت ندی پر مخصوص مقام پر جا کر نہاتی ہیں، جبکہ گھروں میں بال بھی نہیں سنوارتی کیونکہ کنگھی میں پھنسے بال منحوس سمجھے جاتے ہیں۔ اسی طرح عورتیں اپنے مخصوص ایام میں یا حاملہ ہونے کی صورت میں کمیونٹی سینٹر چلی جاتی ہیں جسے باشیلانی کہا جاتا ہے۔ اس کمیونٹی سینٹر کے دروازے پر تحریر کیا گیا ہے کہ کالاشی مذہب کا احترام کرے اور یہاں کے در و دیوار کو چھونے کی اجازت نہیں ہے، جبکہ خلاف ورزی کرنے والے پر جرمانہ کیا جا سکتا ہے۔ یہ خواتین پاک ہونے کے بعد اپنے گھروں کو لوٹ آتی ہیں۔ وادی کالاش میں فروٹ اور میوہ جات کے کافی باغات ہیں، جبکہ بازار میں مردوں کے ساتھ خواتین کی بھی دکانیں ہیں۔ خواتین کی دکانوں میں صرف خواتین کے لباس اور جیولری فروخت کی جاتی ہے۔ شراب یہاں کا مشروب ہے، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ کالاش مذہب میں شراب کو حلال سمجھا جاتا ہے۔ کالاش میں سب سے بڑا مذہب خوشی ہے۔ ان کے فیسٹیول ان کے لیے بہت اہم ہوتے ہیں۔ اس میں کالاش کے تمام قبائل مل کر مقامی رقص کرتے ہیں اور گاتے ہیں اور یہ روایت آباء و اجداد سے ان کے ساتھ چلی آ رہی ہے، جبکہ کالاش کی مسلم آبادی کا علاقہ علیحدہ ہے جہاں ان کی اپنی مساجد اور مکانات ہیں اور وہ اپنا جداگانہ اثر و رسوخ رکھتے ہیں۔ کالاش کے بلند و بالا سرسبز پہاڑ، جھرنے اور یہاں کی منفرد ثقافت دنیا بھر کے سیاحوں کو اپنی طرف کھینچتی ہے۔ اس خوبصورت وادی میں اگر کمی ہے تو پختہ روڈ کی۔ اگر روڈ تعمیر کر دیا جائے تو یہاں سیاحوں کی آمد میں کئی گنا اضافہ ہو جائے گا، جس سے علاقہ میں ترقی کے ساتھ ساتھ روزگار کے بھی کافی مواقع میسر ہوں گے۔ آخر میں آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اس کے ساتھ ہی اگلے پروگرام تک کامران خان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔